السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش اور خرم رکھے۔ آج ہم سورۃ البقرہ آیت نمبر 80 پڑھیں گے انشاءاللہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما اللہم فکحنا فی الدین، آمین۔ وقالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودة وقالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون قل اتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔